والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام سرمایہ حیات ہے سیرت رسول کی فلاح کائنات ہے سیرت رسول کی بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا بنجر دلوں کو آپ نے سیراب کر دیا ایک چشمہ صفات ہے سیرت رسول کی محترم اساتذہ کرام اور معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ مجھے آج جس موضوع پر لب کشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم جناب صدر یہ تو وہ موضوع ہے جس کے بیان کے لیے ساری دنیا کے درختوں کو قلم بنا دیا جائے سمندروں کے پانی کو روشنائی بنا دیا جائے اور زمین سے آسمان تک کے خلا کو اوراق بنا دیا جائے لیکن یوں تو گمان کیا جا سکتا ہے کہ قلم ختم ہو جائیں گے سمندروں کا پانی خشک ہو جائے گا اور زمین سے آسمان تک کا خلا پر ہو جائے گا لیکن میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سیرت پاک مکمل نہ ہو پائی زندگی بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے زندگی بیت گئی اور قلم ٹوٹ گئے تیرے اوصاف کا ایک باب بھی پورا نہ ہوا جناب صدر ایک مومن کے لیے ایک مسلمان کے لیے اور ایک کلمہ گو کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذاتی گرامی ہر لحاظ سے مرکز و محور ہے وہ ایمان و اعتقاد کا مبا ہے یہ طرفین یہ مشرقین یہ مغربین نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اندر گم ہے اس کی عقیدت کی آن ہر رنگ و بو میں لالا و گل میں مہکتے ہوئے چمن میں مہکتی ہوئی کلیوں میں بلبل کی چہک میں ہوا کی لہر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوے دیتی ہے مگر نبی تو وراول ورا ہے ہماری پہچان کی حد سے بھی بالاتر ہے جو فلسفیوں سے کل نہ سکا اور نقطہ اوروں سے حل نہ ہوا وہ راز ایک کملی والے نے بدلا دیا چند نشانوں میں جناب صدر حضور نے پورے انسانیت کو پیغام نجات دیا موجود شاہی نبیت فرعونی اور نسبیت ابو جہلی کچھ اس طرح مٹ گئے کہ زمانے کی گردش نہ کر سکی جناب صدر آج کا یہ ترقی یافتہ ایٹم اور منطق کا دور ہے خرد کی پرواز ہے چاند پر کمانڈے ڈال دیے سائنس نے مریخ کو مسخر کرنے کا دعویٰ کیا لیکن زیوکار آئیے آج سے 1478 سال پیچھے چلتے ہیں جب آج کا سیارہ نتا تیارہ نتا ایٹم کی ہم آئین نتی مشینوں کی کرکراہٹ کا دور دور تک نام و نشان نتا اس وقت عبداللہ کا دری یتیم آمنہ کا لخت جگر مکہ کا عظم آغوش حریمہ کی جنت جس کے گھر میں چولا نہیں جلتا پیٹ پر پتھر باندھ لاتا لیکن نفرت کی اڑان مان پڑ گئی جبرائیل امین کی پرواز تم گئی لیکن اسے تو عرش بھی قابل احترام ہے حضور آئے تو سر آفری نش پا گئی دنیا حضور آئے تو سر آفری نش پا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا سوتے ذہنوں کا زنگ اترا بجے چہروں پہ نور آیا سوتے چہروں کا زنگ اترا بجے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد تاریخ اگر ڈھونڈے گی ثانی محمد ثانی تو بڑی چیز ہے سایہ نہ ملے گا بس اتنا کہوں گا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے مکمل ضابطۂ حیات ہے سلام اے آمنہ کے لال محبوب سبحانی سلام اے آمنہ کے لال محبوب سبحانی سلام اے فخر موجودات فخر نو انسانی سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی وما علینا الا البلاء